السلام علیکم دوستو، آج ہم سیکھیں گے اسلامی مہینوں کے نام۔ کل اسلامی مہینے 12 ہیں۔ محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحجہ۔ اس پیارے سے سبق کے ساتھ اللہ حافظ۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔